نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه صلوات الله تعالى وسلامه عليه وعلى اله واصحابه الى يوم القيامه اما بعد برادران اسلام مسلمان کی دو ذمہ داریاں ہیں ایک ذمہ داری اس کو اپنی ذات کی فکر کرنا ہے اور دوسری ذمہ داری اللہ کی مخلوق کی فکر کرنا ہے انسان کو جو اپنی ذات کی فکر کرنی ہے اس میں چار چیزیں ہوتی ہیں دنیا میں کون سی چیزیں اس کو فائدہ پہنچانے والی ہیں ان کو جاننا اور بقدر امکان کوشش کرنا ان کو حاصل کرنا اور دنیا میں کون سی چیزیں اس کو نقصان پہنچانے والی ہیں ان کو جاننا اور بقدر امکان اس سے اپنا بچاؤ کرنا اور تیسری چیز ہے آخرت میں جو فائدہ پہنچانے والی چیز ہے ان کو جاننا اور اس کو بقدر امکان اپنی استطاعت کی بقدر کوشش کرنا اور چوتھی چیز ہے آخرت میں جو نقصان پہنچانے والی چیزیں ہیں ان کو جاننا اور ان سے اپنا بچاؤ کرنا جب بھی اسلام ذاتی فکر بولتا ہے کہ ہر انسان کو اپنی فکر کرنی چاہیے اسے یہ مراد ہوتی ہے اسی وجہ سے پہلے زمانے میں دین کی فقاہت اور دین کی سمجھ کی تعریف یہی کی جاتی تھی معرفت النفس مالہا وما علیہا نفس کا پہچان لینا اپنی دنیا اور آخرت میں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی جو اس کو فائدہ پہنچانے والی چیزیں ہیں ان کی تفصیلات اور جو اس کو نقصان پہنچانے والی چیزیں ہیں ان کی تفصیلات یہ مطلب ہوتا اپنی فکر سے اور مخلوق کی فکر میں بھی یہی چار چیزیں ہیں کہ مخلوق کو فائدہ پہنچایا جائے دنیا میں نقصان سے بچایا جائے آخرت میں فائدہ پہنچایا جائے نقصان سے بچایا جائے اسلام میں ایسی انفرادیت ناپسندیدہ ہے جس میں دوسرے کی فکر نہ ہو میں اپنے طور پر دیکھ لوں اپنی فکر کر لوں خود کھا لوں خود پی لوں خود پہن لوں خود اپنی عاقبت بنا لوں اسلام اس کو پسند نہیں کرتا الرحمون یرحمهم الرحمن ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء رحمان رحم کرنے والوں پر رحمان رحم فرمائے گا رحم کرنے والوں پر رحمان رحم کرے گا تم زمین والوں پر رحم کرو آسمان والا تم پر رحم کرے گا وہ پہلا سبق تھا کتاب خدا کا جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا سے تشریف لائے اور وہی آپ پر نازل ہوئی تو جو پیغام انسانیت کو دیا گیا اس میں کیا مضمون تھا اس کو بتا رہے علامہ حالی وہ پہلا سبق تھا کتاب خدا کا کہ مخلوق ساری ہے کنبا خدا کا سب اللہ کی مخلوق ہیں سب اللہ کا کنبا ہے الخلق عیال اللہ ارحم من فی الارض یرحمکم من فی السماء وہ پہلا سبق تھا کتاب خدا کا کہ مخلوق ساری ہے کنبا خدا کا کرو مہربانی تم اہل زمین پر خدا مہرباں ہوگا عرش بڑے پر یہ بیسک ہے بے بنیاد ہے یہ کہ مخلوق پر رحم کیا جائے اور ان کی ہمدردی کی جائے اور یہ اسلام کی ہر فرد پر ڈالی ہوئی ذمہ داری یعنی ہمارے اسلام سے یہ متعلق ہے یہ دوسرے کا اسلام نہیں ہے یہ میرا اسلام ہے یہ آپ کا اسلام ہے کیا آپ دوسرے کی بھلائی کریں دوسرا بھلائی کو قبول کرے یہ اس کا اسلام ہے یا نہ کرے یہ اس کا اسلام کو اگنور کرنا ہے لیکن میرا اسلام
خود اپنی ذات کی بھی فکر کرنا بھلائی کے اعتبار سے اور پوری مخلوق کی فکر کرنا، یہی وجہ سے میں نے عرض کیا کہ بعض لوگوں میں یہ ذہن پایا جاتا ہے کہ بھائی اپنی فکر کرو، یہ دنیا میں جو ایکٹیویٹیز ہو رہے ہیں جس مختلف نوعیتوں سے مختلف کام ہوتے ہیں اس سے ہمیں کیا کرو کار، حضور نے اس کو منع فرمایا ہے، اجتماعیت کے ساتھ رہو، جماعت کے ساتھ رہو، انفرادیت کو حضور نے پسند نہیں فرمایا، اور یہ فرمایا کہ انما یاکل الذئب الغنم القاصیۃ، بھیڑیا جو ہے کون سی بکری کو کھاتا ہے، وہ بکری کو کھاتا ہے جو ریور سے الگ ہوتی ہے، وذئب الانسان یا شیطان، اور انسان کا بھیڑیا شیطان ہے، تو جو آدمی اجتماعیت سے ہٹ کر زندگی گزار رہا ہوتا ہے وہ شیطان کے شکار سے نہیں بچا پاتا اپنے آپ کو، وہ ڈیفینس نہیں کر سکتا شیطان سے، مل کے رہو، اجتماعیت کے ساتھ میں رہو، اجتماعی محنت میں لگے ہوئے رہو، تو پھر اپنی سیفٹی اپنی حفاظت ہے اس میں، انما یاکل الذئب والغنم القاصیۃ او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام، بھیڑیا جو ہے وہ ہمیشہ اس بکری پر حملہ کرتا ہے جو کہ ریوڑ سے الگ ہوتی ہے، اس لیے انڈیویجول لائف کوئی لائف نہیں ہوتی اسلام میں، آپ کو اپنی بھی فکر کرنی ہے، سب کی کرنی ہے، ہاں ویسی کرنی ہے جو اسلام بتاتا ہے، اتنی کرنی ہے جو آپ کے بس میں ہے، ہر قسم کے پرابلم سے، رکاوٹوں سے، دشواریوں سے، الجھنوں سے، قانون شکنیوں سے اپنے آپ کو بچا کے، اور دوسروں کی فکر میں اس سے بڑھ کر کوئی فکر نہیں ہے کہ ان کو ہمیشہ کے عذاب سے بچانے اور اللہ کی جنت میں داخل کرنے کی فکر کی جائے، نہ اپنی فکر اس سے بڑھ کر کوئی بڑی فکر ہے، نہ مخلوق کی فکر اس سے بڑھ کر کوئی فکر ہے، اس لیے حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام بشیر و نذیر ہیں، خوشخبری دینا، کاہے کی خوشخبری دیتے تھے، جوابوں کی، شادیاں ہو جانے کی، بچے ہو جانے کی، کاہے کی خوشخبری دیتے تھے، اللہ کی جنت کی خوشخبری دیتے کہ تمہیں اگر وہ چیز مل گئی نا تو فارغ وقت تم بے فکر ہو، وہ نذیر تھے، وہ ڈرانے والے تھے، وہ کس چیز سے ڈراتے تھے، اللہ کے عذاب اور جہنم سے، کہ اگر تم اس سے بچ گئے بس کام ہو گیا، ومن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز، اور جو آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا بس وہ کامیاب ہو گیا، سب سے بڑا جو محنت کا نشانہ انبیاء کو دیا جاتا تھا، بڑی چیز ہونے کی وجہ سے ان کو اس کام کے لیے چنا جاتا تھا، وہ ہے مخلوق کو ہدایت پر لانا تاکہ وہ اللہ کے عذاب سے بچ کے اللہ کی جنت میں چلے جائے اور ہمیشہ کے لیے اللہ کی رضا اور خوشنودی انہیں مل جائے، اور جتنا بھی دوسروں کو فائدہ پہنچانے والا عمل ہوگا وہ فائدہ مند ہے، اس میں ثواب ہے شرعی حدود کے اندر، چھوٹے سے چھوٹے سے لے کر، لیکن یہ سب سے بڑا بنتا ہے، کیونکہ اس سے آگے اور کوئی تصور نہیں ہے کہ آپ دوسرے کو فائدہ پہنچانے کا اس سے آگے کیا تصور کیا جا سکتا ہے، آپ صرف دوسرے کو فائدہ پہنچا دیں کہ اس کے سامنے کوئی تکلیف دینے والی چیزیں آپ ہٹا دیں، یہ بھی دوسرے کو فائدہ پہنچانا ہے، اس میں بھی ثواب ہے، پانی پلا دیں اس پر بھی ثواب ہے، کھانا کھلا دیں اس پر بھی ثواب ہے، کپڑے پہنا دیں اس پر بھی اللہ راضی ہوتے ہیں، قرض کو ادا کر دیں اس پر بھی اللہ راضی ہوتے ہیں، بیمار ہو جائیں مزاج پھرتی کریں اس پر بھی اللہ راضی ہوتے ہیں، دکھ درد میں اس کے شریک ہو جائیں اس پر بھی اللہ راضی ہوتے ہیں، یہ سب کام مخلوق کو فائدہ پہنچانے کے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن اس میں سب سے اعلیٰ نشان تو کون سا ہے، بڑی چیز کیا ہے اس میں سب سے زیادہ، اور چھوٹی چیز میں یہ فائدہ ہے تو بڑی چیز میں کیا ہوگا، کسی مخلوق کو فائدہ پہنچانے کے لیے انسان جاتا ہے اور اس کو کہیں تھوڑا وقت نکالنا پڑتا ہے اس کے لیے، تو حدیث شریف میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے اتنے خوش ہوتے ہیں کہ اس کے درمیان اور جہنم کے درمیان تین خندق حائل ہو جاتے ہیں، اور ہر خندق کی جو مسافت ہے وہ آسمان اور زمین کے درمیان ہے، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے ایک مرتبہ، انوما ایک مرتبہ اعتکاف میں تھے، کسی مسلمان کی کوئی ضرورت پیش آ گئی تو اعتکاف توڑ کے جانے لگے، نہ پھر اعتکاف تھا، لوگوں نے کہا کہ آپ ایسا کرتے ہیں، تو فرمایا کہ تم کو معلوم نہیں ہے کہ مسلمان کی خدمت کے لیے ضرورت کے لیے جانا کیا چیز ہے، اس پر یہ حدیث بیان فرمائی، صرف کسی کام دنیاوی کام کے لیے ہیلپ کرنے کے لیے چلے جانا، ایک گلاس پانی کا پلا دیا آپ نے کسی مسلمان کو جو کہ اویلیبل پانی ہے، یعنی کہ پانی نہیں مل رہا تھا آپ نے لا کے دیا، نہیں پانی ایک جگہ رکھا ہوا ہے آپ نے اس میں سے نکال کے ایک مسلمان کو پانی دے دیا، ایک غلام آزاد کرنے کا ثواب ہے،
وہاں سے پانی اٹھا کے اس کو پیش کر دینا. یہ امان ہے. مخلوق کو فائدہ پہنچانا, اللہ تعالیٰ کی مخلوق کو راحت پہنچانا, ان کی خدمت کرنا بڑا عمل ہوتا ہے. اس میں کھانا کھلا دیا, کپڑا پہنا دیا, دوسرے کاموں میں ہاتھ بٹا دیا, جاب دلا دیا, امیگریشن دلا دیا, شادی کروا دی, یہ سب بھی کام ہے. اور مسلمان کو جب موقع ملے تو مس نہیں کرنا چاہیے, چھوڑنا نہیں چاہیے. اللہ پاک کس بات سے راضی ہو جائے کچھ پتہ نہیں چلتا. بس اپنا ایک بھی نالہ اگر پہنچے وہاں, گھر سے کرتے ہیں بہت سے نالہ وہ فریاد, ہم آدمی کو کرتے رہنی چاہیے کوشش کہ کچھ چیز کو اللہ قبول فرما لے کہ ہاں مجھے تیری یہ چیز پسند آ گئی. ہوگی بات, کتنے بزرگ ہیں کہ جب ان کا انتقال ہوا ان سے پوچھا گیا خواب میں, وہ آئے کہا تمہارے ساتھ اللہ نے کیا معاملہ کیا, تو کہنے لگے ہمارے اعمال ایک طرف رکھے ہوئے تھے, ایک چیز پسند آ گئی اللہ کو. ایک بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں, ان کا انتقال ہوا, کسی نے خواب میں ان کو دیکھا, ان سے سوال کیا کہ اللہ نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ کیا, تو انہوں نے کہا کہ سردی میں ایک بلی پھٹر رہی تھی, مجھ سے دیکھا نہیں گیا, میں نے اس کو اٹھا لیا اور رات بھر اپنے ساتھ بستر میں, گرم بستر میں اس کو سلا لیا. اللہ نے کہا کہ مخلوق پر تم جب رحم کرنے والے ہو تو ہم اس کے زیادہ اہل ہیں کہ ہم تم پر رحم کریں, جاؤ. چھوڑ دیا. اب اندازہ لگائیے کہ چھوٹے فائدے, دنیا کی مختصر سی ضرورتیں, ٹیمپرری ضرورتیں, عارضی ضرورتیں, ان کی خدمت کا یہ اللہ نے صلہ رکھا ہے. تو اگر کسی مخلوق کے ساتھ ہم یہ سلوک کریں کہ اس پر ایسی محنت کی جائے کہ اس کو صحیح راستہ مل جائے, اس کو بتا دیا جائے, اس کو گمراہی سے نکال دیا جائے, اس کو غفلت سے نکال دیا جائے, اس کو برے ماحول سے نکال دیا جائے, اور وہ جنت میں جانے والا ہو جائے, اللہ کی عذاب سے جہنم سے بچ جائے, تو اس پر کیا ملے گا اس بندے کو جو یہ سلوک کرنے والا ہوگا. اس لیے انبیاء کو اس کام کے لیے چنا جاتا ہے, اس لیے اس امت کو اس کام کے لیے مختص کیا گیا ہے کہ تمہاری خصوصیت یہ ہے کہ سب سے بڑا ٹاپ کا کام کرنا, مخلوق کی خدمت میں ٹاپ کا کام. کیونکہ ہم ٹاپ نبی کے ٹاپ امت ہیں, اس واسطے کام بھی ٹاپ ہے. اس میں اس سے آگے کوئی چیز پاسبل نہیں ہے کہ اس سے آگے کی بھی آپ ایسی کوئی چیز نکالیں کہ جس میں اور زیادہ مخلوق کا فائدہ ہو. اس وجہ سے یہ ہے, یہ جو اجتماع ہے میرے دوستو, یہ اس بات کے لیے ہے کہ ہر مسلمان بھائی میں اپنی فکر دین کی اور آخرت, دنیا کی اور آخرت کی صحیح معنی میں جس کو فکر دیتے ہیں وہ پیدا ہو, اس پر محنت ہو, اور مخلوق کی جتنی فکر پاسبل ہے ہم سے, انسانیت کی ہمدردی, ان کے ساتھ مرمت, وہ جتنی پاسبل ہے ہم سے ہم وہ کریں شرعی حدود کے اندر, بغیر کسی قسم کے کسی کو ڈسٹرب کیے ہوئے, کسی کو حرج میں ڈالے بغیر, کوئی کام غیر قانونی کیے بغیر, جس جگہ آپ ہیں, جس کنڈیشن میں ہیں, جن قوانین کے ساتھ ہیں, اس میں رہو اور اپنے مسلمان بھائیوں کی مخلوق کی خدمت کرو. سروس دینا کمیونٹی کو بہت بڑا شعبہ ہے, اور ہر زمانے میں انسانیت کا ہر شعبہ اس کو پسند کرتا رہا ہے, اور اس کو بہت اپریشیٹ کیا جاتا ہے کہ بھائی یہ ہیومن بینگ کو سروس دیتے ہیں. یہی کام ہے اور کوئی کام نہیں ہے کہ بھائی ہم اپنے آپ ہم فکر کریں اس بات کی, محنت میں حصہ لیں. اجتماع ہے آج سے ہمارا ماشاءاللہ, اللہ پاک اس کو کامیاب فرمائے. اجتماع کے معنی سے جمع کرنا, کس چیز کو جمع کرنا, جو بھی چیز جمع کریں گے وہ اجتماع ہے, چندہ جمع کریں گے تو اجتماع ہے, پیپل جمع کریں گے تو اجتماع ہے, سامان جمع کریں گے تو بھی سامان کا اجتماع ہو گیا, وہ اپنا تو نہیں ہوا لیکن سامان کا ہو گیا. یہ اجتماع سے جو تبلیغ کے عنوان سے ہم کر رہے ہیں, کرتے ہیں, کرنا چاہیے, وہ کیا ہے؟ جمع کرنا ہے فکروں کا, جمع کرنا ہے فکر کا, سارے مل کے ایک فکر کو جمع کریں کہ ہمارے اندر دین آ جائے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل زندہ ہو جائے, ہر ایک کے مخلوق کے اندر دین آ جائے, سرکار دعا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں زندہ ہو جائیں, اللہ کے احکام زندہ ہو جائیں. اللہ کے خلیفہ کا یہ فرض ہے کہ اللہ کے احکام کو زندہ کرے, نمائندگی کرے اللہ پاک کی طرف سے. فکروں کا جمع کرنا, محنت کا جمع کرنا اس مقصد کے لیے, دل کا جمع کرنا کہ دل ہمارے جڑے اس کام کے لیے, سوچ ہماری جڑے اس کام کے لیے, محنت ہماری جڑے اس کام کے لیے. اور اجتماعی محنت فکر کو جمع کرنے سے, دل کو جمع کرنے سے, دلوں کو جمع کرنے سے اور محنتوں کو جمع کرنے سے, اللہ کی عادت یہ ہے کہ اگر انفرادیت کے ساتھ کیا جائے تو انفرادی فیصلے اترتے ہیں, اگر اجتماعیت کے ساتھ کیا جائے تو اجتماعی فیصلے اترتے ہیں. ارے اتنے سارے مل کے کر رہے ہیں, سب کے لیے کر رہے ہیں, تو میں سب کے لیے فیصلہ کر لوں گا ایسا.
سب کے لیے ہدایت، سب کے لیے بھلائی، سب کے لیے امن، سب کے لیے سکون اور راحت. اللہ پاک کی طرف سے اجتماعی محنتوں پر اجتماعی فیصلے آتے ہیں. جیسے اعمال بندوں کے آسمان پہ جاتے ہیں، اللہ کے فیصلے آسمان سے بندوں پر آتے ہیں. اس لیے میرے دوستو یہ اجتماع آج سے جو ہمارا شروع ہو رہا ہے، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم یہ طے کریں کہ اس اجتماع میں ہم اجتماعیت کے ساتھ رہیں گے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس اجتماع میں فکر کو یوز کرنا ہے، محنت کو کرنا ہے، لگانا ہے، وہ دین پر خود چلانے کی اور لوگوں کو چلانے کی ایک ایسی گرمی پیدا کرنا، بلڈ کرنا، ایک ایسا انوائرمنٹ کریٹ کرنا کہ جس میں ہر آدمی کی فکر میں یہ بات آ جائے کہ نہیں بھائی، خراب زندگی کو چھوڑنا ہے، اچھی زندگی کو اختیار کرنا ہے، غفلت کو چھوڑنا ہے، اللہ کی یاد کو اختیار کرنا ہے، بد اخلاقی کو چھوڑنا ہے، اخلاق والی لائف پہ آ جانا ہے. بے نمازی پن بہت بری بات ہے، نمازوں پہ ہم کو آ جانا ہے. جہالت بہت غلط چیز ہے، علم کے ساتھ میں زندگی گزارنا چاہیے پوچھ پوچھ کر. یہ بے ایمانی کی اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دوری کی زندگی اچھی نہیں ہے. اللہ پاک کی ذات و صفات کا استحضار سیکھنا چاہیے. یہ فکر جو ہے نا گرم کرنا پورے ماحول میں کہ ہر آدمی پر افیکٹ ہو اس کا، ہر آدمی کے دل میں ایک روحانیت آئے، ایک نورانیت آئے، اللہ کی عظمت و بڑائی آئے، اس فکر کو ایسا ریجنریٹ کرنا ہے. سب شیئر کریں گے تو ہو جائے گا. کوئی کوک پیتا ہوا کھڑا ہے، کوئی سیب کھاتا ہوا کھڑا ہے، کوئی کیک بنانے کھاتا ہوا کھڑا ہے، کوئی چائے پی رہا ہے، کوئی کتابیں خرید رہا ہے، کوئی عطر خرید رہا ہے، کوئی ادھر گھوم رہا ہے، کوئی ادھر گھوم رہا ہے، کوئی سو رہا ہے. اس طریقے سے ٹائم پاس کرے گا تو اجتماع تو پھر بھی ہو جائے گا، مگر وہ اجتماع اسی کا ہوگا، ٹائم پاس کرنے کا اجتماع، سونے کا اجتماع، چائے پینے کا اجتماع، کوک کھانے کا اجتماع، کوک پینے کا اجتماع، بنانا کھانے کا اجتماع، بک خریدنے کا اجتماع. بھائی اس کا اجتماع تھوڑی ہے. ہمارے اندر یہ ہے کہ ہم تھوڑا صبر سے کام لیں، برداشت سے کام لیں، اجتماعیت کے ساتھ میں رہیں، باہر اپنا وقت نہ گزاریں. آنے والا یہ دیکھے کہ ہاں ذکر ہو رہا ہے، فکر ہو رہا ہے، ماسٹر دعوت کی بات ہو رہی ہے، مذاکرے ہو رہے ہیں، اس گرمی کے اندر آدمی خود بھی گرم ہوتا ہے، دوسروں کو بھی گرم ہو کرتا ہے، فائدہ پہنچتا ہے. فضول باتیں، ادھر ادھر کی گپنگ، سیاست کی باتیں، تبلیغی اجتماع میں سیاست کی بات نہیں کرنی ہے، انڈیویجول بھی نہیں کرنی ہے. پلیٹ فارم سے تو ہوگی نہیں، اسٹیج سے تو ہوگی نہیں، وہ تو ان کی پالیسی ہے. نہیں، جو اس میں آ گیا وہ اس کا بھی کام یہ ہے کہ وہ دو آدمی مل کے یہ نہ کریں کہ یہاں یہ ہو رہا، وہاں وہ ہو رہا. آپ کیا کرو گے؟ آپ کو پیسل بنایا ہے، آپ جج ہیں وہاں کے، کیا فائدہ ہے اس میں؟ جس چیز کے اندر کوئی فائدہ دنیا کا کہ نہیں، آخرت کا کہ نہیں، اس میں شرکت کرنے سے فائدہ کیا؟ کلانے کے درو حاجت ہے یعنی باجت نہ یعنی فائدہ ہی نہیں کچھ اس میں. تو نہ دین کا فائدہ نہ دنیا کا، کیونکہ دین کا اس لیے فائدہ نہیں کہ وہ کوئی نیک کام ابھی آپ کر نہیں رہے، دنیا کا کوئی فائدہ ہے نہیں، آج سے کوئی رائے لے نہیں رہا کہ جس پر آپ اس کو عمل کرنا ہے. ہم وہاں فضول ایک حرکت ہو رہی اور اس سے ایک نیا ذکر بھی ہو جاتا ہے. اس وجہ سے سیاست والی باتیں ایسا بھی نہیں ہونا کہ اپنے اپنے گروپ میں کر رہے ہیں، اس سے بھی بچنا ہے. بھائی اجتماع ہے، اس میں ذکر کیا جائے، اللہ کو یاد کیا جائے، اللہ کی عظمت کو بڑھائی ہو. کیونکہ یہاں جو جمع ہونا ہے، حدیث شریف کے مطابق کیا ہوتا ہے کہ کوئی قوم اللہ کے گھروں میں سے، کسی گھر میں، مختلف علاقوں سے، مختلف خاندانوں سے، مختلف بولیوں کے بولنے والے، مختلف خاندانوں سے تعلق رکھنے والے جمع ہوں اور پھر ذکر فکر کریں، اللہ کی بڑائی کو بولیں سنیں، اللہ کا ذکر کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کا جذبہ پیدا کریں، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے سکینہ نازل ہوتا ہے، رحمت ان کو ڈھانپ لیتی ہے، فرشتے ان کو گھیرا ڈال دیتے ہیں اور اللہ پاک ایسے بندوں پر اپنی مغفرت کے فیصلے فرماتے ہیں اور اللہ پاک تذکرہ فرماتے ہیں آسمانوں میں ایسی مخلوق کا جو اس کام کے لیے جمع ہوئی ہے. وہ کام کرنا ہے ہم کو، یعنی اس حدیث شریف کی فضیلت حاصل کرنا ہے. جس کا چھوٹا مجمع کریں گے تھوڑی دیر کا، فضیلت اس اعتبار سے ہوگی، لمبا کر لیں گے تو اس اعتبار سے ہو جائے گی. آج سے اتوار کے دن دوپہر تک اگر آپ چلائیں گے اس مجلس کو تو کتنا اللہ کی رضا اور خوشنودی کا یہ باعث ہو جائے گا. ایک گھنٹے کے لیے کریں گے تو وہ بھی خوشی کا باعث ہوگا، ڈھائی دن ڈیڑھ دن کے لیے کریں گے تو وہ بھی خوشی کا باعث ہو جائے گا، جتنا زیادہ کریں گے اتنی خوشی کا وہ باعث ہو جائے گا. اس لیے جب اجتماع میں ہم آئے ہیں تو جو ساتھی مقامی ہیں ان سے درخواست ہے کہ یہ آنے والے مہمانوں پہ چھوڑ کے نہ جائیں گے، اجتماع ان لوگوں کا ہے، یہ لوگ کر لیں گے نہیں، ہم آپ سب کا ہے، آپ کو شیئر کرنا ہے. اس میں آپ میزبان ہیں، آپ آئیں بیٹھیں، ان کو پانی فراہم کریں، ٹھنڈا پانی پلائیں، خدمت کریں، کچھ آرام پہنچانے کی فکر فرمائیں، فکر میں شریک ہو جائیں، کچھ نہیں تو صفائی میں حصہ لیں، سپلائی میں حصہ لیں، کھانا کھلانے میں حصہ لیں. بھائی ہم میزبان ہیں، یہ ہمارے مہمان ہیں،
और जब दीन की बात हो रही है तो गौर से सुने, क्योंकि खाना खिलाना इस देश पे जमा नहीं हुए हैं, जरूरत पड़ जाती है, जब जमा हो गए तो खाना खिलाना है, लेकिन इस देश पे जमा नहीं हुए, खाना घर में बोलता हूं, जमा हो गए दीन की फिक्र करने के लिए तो फिक्र में हिस्सा ले बराबर, वक्त जाया न किया जाए। और जो हमारी तरफ से, हमारे जिम्मेदारों की तरफ से इज्तिमा के जो काम जिसको दिया गया जिम्मेदारी से उसको निभाया जाए, जिम्मेदारी के राह में मुझे ये काम दिया गया है, मैं मजमा जोड़ जमात से आदमियों के मुझे लोगों को जमा करना है, तरजीब देखिए वो काम करेगी, मुझे तस्वीर का जिम्मेदार बनाया गया, मुझे खिदमत का जिम्मेदार बनाया गया, मुझे सर्विस का जिम्मेदार बनाया गया, मुझे आम निगरानी का जिम्मेदार बनाया गया है, जिसको जो काम लगाया गया है वो आदमी अपनी जिम्मेदारी के साथ, जो जिक्र करने वाले साथी हैं वो जिक्र में लगे हुए रहे, इस बातों को जिक्र के लिए दुआ के लिए मुख्तस किया जाता है कि भाई तुम दुआ करो जिक्र करो कि अल्लाह पाक इज्तिमा कामयाब करे और इसमें बरकत डाल दे, रहमत डाल दे, फायदा हो, रुजू इल्लाह इसमें होता है, हर लाइन से रुजू इल्लाह, हर शोबे के जरिए से अल्लाह तक मुतवज्जे होते जाना, ये इसका काम होता है। तो जो मकामी साथी हैं उनसे दरख्वास्त है कि आप जरूर तशरीफ रखें और इज्तिमा खत्म होने तक प्लान करके यहाँ पे रहें, और अल्लाह ने अगर तौफीक दे तो अल्लाह के रास्ते में जाने की हिम्मत करें, नाम लिखाएं, शरीक हों, जितने इस मस्जिद के मुसल्ली हैं इन सबको भी अल्लाह के रास्ते में जाना है, कुछ वक्त लगाओ अल्लाह के रास्ते में, कुछ मेहनत करो दीन के लिए, माहौल बनेगा उससे, पूरी दुनिया में बन रहा है तो यहाँ क्यों नहीं बनेगा, यहाँ पे बनेगा, सब जगह बन रहा है तो हमारी फैमिली में क्यों नहीं बनेगा, बनेगा वहां पर भी, मेहनत चाहिए पहले, तो हम मेहनत करेंगे उसका फायदा अपनी जात में भी देखेंगे, अपने जनरेशन में देखेंगे, हर किसी के घर में उनकी औलाद का और उनके जवानों का एक मसला है, सबसे पहले उनसे पूछेंगे तुम्हारे प्रॉब्लम क्या है, तो सबसे पहले बच्चों के मसले आएंगे, उनके लिए क्या सेफ्टी है, उनकी सेफ्टी यही है कि उनको दिन के इस माहौल में रंगा जाए, इस माहौल में उनको छोड़ा जाए, इसमें उसको रखा जाए, तो इसकी गर्मी से वो मुतासर होंगे, नहीं तो आप रोते पलाते रहिए और उससे फायदा तो रोने पलाने से थोड़ी कोई काम होता, नहीं मैं बहुत शरीफ खानदान का हूँ, मेरी नस्ल बड़ी शरीफ है, हम लोग बहुत शरीफ खानदान के हैं, हमारे बच्चे ऐसा नहीं करेंगे, क्यों नहीं करेंगे भाई, इंसान है, सभी करते हैं, इंसान अच्छाई की तरफ भी चलता है और बुराई की तरफ भी चलता है, बल्कि बुराई का मौका मिले तो जल्दी चलता है, नेकी का मौका मिले तो देर में चलता है, बशर में तीन लफ्ज हैं, बे शीन रे, तो अगर तीन लफ्जों को आप तीन हिस्सों में करेंगे तो शर बन, बे निकालिए तो शर बनता है, तो बशर में है शर दो बटे तीन, बशर में है शर दो बटे तीन, मतलब यह है कि शर को जल्दी कबूल करता है और खैर को कबूल करने में टाइम लगाता है, तो हमारी यूथ हमारे नौजवानों को अगर सही माहौल नहीं मिलेगा तो आप पार्टी का कितनी पार्टी का नसल के और खानदान के क्या होने वाला है, इससे आपों में नहीं आएगी फोन, ये उनको माहौल दिया जाए, उनको इन्वायरमेंट दिया जाए, उनको काम में लगाया जाए, और हम लगेंगे तो फिर वो भी लगेंगे, हम लगेंगे तो घरों में कुछ पहुंचने की बात वहां से वो आएंगे, तो हमारी और हमारे नसलों की और पूरी इंसानियत की मसलियात और फायदा है कि दीन की मेहनत के, दीन की इस मेहनत के अंदर हम शरीक हों और उसमें भरपूर हिस्सा लें, शरीक होंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह तआला जज़ाए खैर दे, जिन्होंने सुन्नतें नहीं पढ़ी वो जल्दी सुन्नतें पढ़ ली, अगले